עזוב את הדגל. הלו! הלו, אדוני! עורב! היי, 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 היי! אנרכיסט! הלו! עזוב את הדגל! אוהב בילה משת מנו רג'ים, בסמילה הרווח מנו רווחים. ایک کوے کو اسرائیل سے کتنی نفرت ہے؟ جی ہاں یہ کوا ایک بے زبان جانور ہے، ٹھیک ہے؟ اگر آپ کو بھی اسرائیل سے نفرت ہے تو ویڈیو اینڈ تک دیکھیں اور دیکھیں کہ کوے نے آخر کار اسرائیل کے پرچم کو لے کر اڑ گیا یا اسرائیل کے پرچم کو گٹر میں پھینک دیا۔ تو ویڈیو آپ آخر تک دیکھیں گے تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ کوا اسرائیل کے پرچم سے کتنی نفرت کرتا ہے، اور کسی بھی جگہ پر اسرائیل کا پرچم اگر ہو کوے کو نظر آ جائے تو کوا اسے چونجے مار کے یا تو گرا دیتا ہے یا اسے پھاڑ دیتے ہیں۔ پتہ نہیں کووں کو اسرائیل کے پرچم سے اتنی نفرت کیوں ہے۔ میں تو اسرائیل کو کنٹری ہی نہیں تسلیم کرتا، میں اسرائیل پر لاکھوں بار لعنت بھیجتا ہوں۔ اور آپ کہاں سے اسرائیل پر لعنت بھیج رہے، کس شہر سے؟ اپنے شہر کا نام کمنٹ کریں اور دیکھیں کہ کوے نے اسرائیل کے پرچم کے ساتھ کیا کیا۔ جلدی سے یہ دیکھیں، اسرائیلی لوگ کوے کو ڈراتے رہے، کوا ذرا بھی نہیں ڈرا۔ اسرائیلی لوگ سمجھ رہے تھے کہ کوا یہ جھنڈا لے اڑے گا، پر کوے نے جھنڈے کو نیچے زمین پر گٹر میں پھینک دیا۔ تو آپ کو کیسا لگا کوے کا رویہ؟ ویڈیو کو لائک کر کے بتائیں۔